अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सवालाती पर्चे तमाम हल हो चुके हैं फर्स्ट एसे के पहला मजमूए कदर पैमाई के, और जो कलिका तरीका में जो लेसन्स बाकी हैं उनको मैं हल कर रही हूँ। मीन्स कुछ बहनों की फरमाइश आई थी कि आप हल करके इनफरादी तौर पर दें, इसलिए मैं आप सबको शेयर कर रही हूँ। ये 5वीं जमात कलिका तरीके उर्दू ज़बान पार्ट 1 है। अब शायद पार्ट 2 हमको अभी मुहैया होकर नहीं है, शायद मुहैया होने के बाद पार्ट 2 हल करेंगे। अब फ़िल वक्त जो एग्ज़ाम्स के बाद के चैप्टर्स रह गए हैं उन्हें हम हल करने की कोशिश कर रहे हैं। कलिका चतरी के 5वीं जमात उर्दू ज़बान के पेज नंबर 50 5.5 इक्तिसाबी महासिल का नंबर है 5.5 पेज नंबर 50। तो वहाँ से हल करने की कोशिश कर रही हूँ, तो चलिए देखते हैं। 5.5 पहेलियों, कहावतों और मुहावरों को समझते और बूझते हैं। तो ये क़ब्ल इक्तिसाबी सरमी है, सरगर्मी है। तो इसमें सवालात मीन्स पहेलियाँ हैं, पहेलियों को बूझते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि पहेलियाँ और कहावत और मुहावरा किसे कहते हैं। तो उससे पहले क़ब्ल इक्तिसाबी सरगर्मी है, ये भी हल कर लेंगे। वो कौन है जो सबको पालता है, सारी दुनिया को चलाता है। फिर से एक बार, वो कौन है जो सबको पालता है, सारी दुनिया को चलाता है। तो कौन है वो? मीन्स अल्लाह। वहाँ पर आंसर भी देखे हैं। दूसरा, वो कौन है जो दवाई देता है, वो कौन है जो दवाई देता है, मरीजों का इलाज करता है। इजी, कौन है वो? नहीं, डॉक्टर या हकीम भी बोलते हैं। तीसरा है, वो कौन है जो कपड़े सीता है, लिबास तैयार करता है। वो कौन है वो? टेलर। वो कौन है जो अनाज उगाता है, खेतों में काम करता है। कौन है ये? किसान। तो ये पहेलियाँ यानी जिसमें मुअम्मा भी होता है, मज़ाहिया सवाल होता है, मुश्किल सवाल होता है। ये सवाल के तौर पर पूछा जाता है और जिसमें जवाब देना, जिनसे सवाल पूछा जाता है उनको जवाब देना पड़ता है। ये पहेलियाँ हैं। तो यहाँ पर देकर हैं इक्तिसाबी सफ़ा 1 जाने, यानी पहेलियाँ का एक डेफिनेशन है, यहाँ पर उसकी तारीफ बयान की गई है। एक ऐसा मुश्किल सवाल जो मिज़ाहिया भी हो, मुअम्मा के तौर पर लोगों से पूछा जाए, जिसका जवाब हटकर हो। दूसरा, कहावत है, रोज़मर्रा की बोलचाल में इस्तेमाल होने वाले नसीहत आमोज़ जुमले को कहावत कहते हैं। तीसरा, मुहावरा, 2 या 2 से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ जिसके मुरादी माने और लग़वी माने में फ़र्क होता है। यानी मुरादी माने अलग होते हैं, जिसके लफ्ज़ी माने अलग होते हैं। मुरादी माने में जिनसे मुराद लिया जाता है वो माने अलग रहते हैं, और लग़वी माने यानी लफ्ज़ी माने अलग होते हैं। जैसे मिसाल देकर रहे हैं यहाँ 9 2 11। तो मैं थोड़े पहेलियाँ मिसाल के तौर पर ला कर हूँ, देखिए। पहेलियाँ से मतलब एक मुअम्मा, मुश्किल सवाल या मिज़ाहिया सवाल। पहेलियाँ, खुसरो की पहेलियाँ बहुत मशहूर थी, तो उसमें सवाल जवाब कैसा होता था वो भी पढ़ें आप, उसमें बहुत अच्छे होते हैं। यहाँ पर 1-2 मिसाल लेकर हूँ। देखें एक नाजुक सी बेटी बांध के एक धागे की पेटी, घर से चली कोले मटकाती, गिरती पड़ती झटके खाती।
تو اس کا جواب ہے پتنگ۔ وہ رہتی ہے گھر میں اکیلی کھڑی، چلیے آپ تو ساتھ میں چل پڑی، یعنی چھتری۔ تو یہ ہوا پہیلیاں۔ پہیلیاں آپ سمجھ گئے ہوں گے، جس میں ایک پزل یعنی ریڈل کے طور پر ہم استعمال کرتے ہیں، اور شاعری میں بھی پہیلیاں بہت ہیں۔ کہاوت، دوسرا کہاوت روزمرہ کی بول چال میں استعمال ہونے والے نصیحت آموز جملے کو کہاوت کہا جاتا ہے۔ یعنی کہاوت زمانے میں جو واقعات ہوتے ہیں ان سے لیا گیا ایک جملہ جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہاوت، جس کو نصیحت کے طور پر بھی استعمال کرتے ہیں، یعنی نصیحت آموز جملے جو روزمرہ کی بول چال کا حصہ ہو۔ تو یہاں کہاوت کی مثال ہے کوا چلا ہنس کی چال، مینس جو دوسروں کو کاپی کرتے ہیں، کاپی کیٹ جس کو کہتے ہیں۔ ہر ایک کی الگ الگ شخصیت ہوتی ہے، لیکن ہم دوسروں کو اندھا دھند کاپی کرتے ہیں تو وہ اس سے مراد لیا جاتا ہے کوا چلا ہنس کی چال۔ دال میں کچھ کالا ہے، مینس کچھ گمان کرنا، اس میں دال میں کچھ کالا ہے۔ انگور کھٹے ہیں، جب ہم کوئی کام کامیاب نہیں ہوتا دیکھتے تو یہ مثال بولتے ہیں انگور کھٹے ہیں، مینس وہ کام ہی اچھا نہیں ہے۔ چور کی داڑھی میں تنکا، یعنی جو ملزم ہوتا ہے، جو چور ہوتا ہے، وہ خواہ مخواہ اپنی باڈی لینگویج سے ظاہر کر دیتا ہے کچھ نہ کچھ، تو اس لحاظ سے چور کی داڑھی میں تنکا۔ اور کہاوت کا دوسرا نام ضرب الامثال بھی ہے۔ تیسرا محاورہ، محاورہ کو روزمرہ بھی کہتے ہیں، دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ۔ اس کے مرادی معنی الگ ہوتے ہیں، لغوی معنی الگ ہوتے ہیں۔ مرادی معنی جس سے ہم جو کہنا چاہتے ہیں وہ لفظ کا مطلب اس میں چھپا ہوتا ہے، حالانکہ اس کے لفظی معنی بالکل الگ ہوتے ہیں۔ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، مینس کچھ شریر بچے اسکول میں ہی ہوں تو ہم جتنا سمجھائیں وہ سمجھ نہیں سکتے جب تک کہ انہیں مار نہ دیں، تو ایسا لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ اندھوں میں کانا رجا، اندھوں میں سارے اندھے ہیں، کوئی اگر کانا کچھ دیکھ رہا ہے تو اس کا مطلب لفظی طور پر ہے، مینس اس کے معنی اور بھی دوسرے طور پر لے سکتے ہیں۔ اپنی گلی میں کتا بھی شیر ہوتا ہے، کھودا پہاڑ نکلا چوہا، مینس جہاں امیدیں تھی بعد میں اگر وہ نہیں ہوا تو کھودا پہاڑ نکلا چوہا دیتے ہیں۔ تو یہ تھے اس کی مثالیں، محاورہ، اور اس کی مثالیں تھیں روزمرہ کی۔ اور اب پیج نمبر 50 میں اکتسابی صفحہ نمبر 1، 5.5.2، تو یہ آموزش محاصل ہے۔ بوجھو تو جانے، اوپر جوابات بھی دے کر ہیں، بچے آسانی سے پہچان لیں گے۔ پہلا، پھول بھی ہوں پھل بھی ہوں اور مٹھائی تو بتاؤ، اور بھائی تو بتاؤ میں کیا ہوں، وہاں پر مٹھائی چھپا ہے بھائی، اور بھائی تو بتاؤ کیا ہوں میں۔ دوسرا، دو سندر لڑکے دونوں ایک رنگ کے بچھڑے، ایک بچھڑ جائے تو دوسرا کام نہ آئے۔ تیسرا، وہ کیا ہے جو ایک جگہ رہ کر پوری دنیا گھومتا ہے۔ چوتھا، ہری ہری مچھلی کے ہرے ہرے انڈے، جلدی سے بوجھو پہیلی ورنہ پڑیں گے ڈنڈے۔ تین پیروں والی تتلی نہا دھو کے کڑاہی سے نکلی۔ لاسٹ ہے، ایک ڈبے میں 32 دانے، بوجھنے والے بڑے سیانے۔ تو آپ بوجھیں، پھول بھی ہوں پھل بھی ہوں اور بھائی تو بتاؤ کیا ہوں میں، مینس گلاب۔ دو سندر لڑکے دونوں کے ایک رنگ، ایک بچھڑ جائے تو دوسرا کام نہ آئے۔ جوتا، وہ کیا ہے جو ایک جگہ رہ کر پوری دنیا گھومتا ہے، یعنی ڈاک ٹکٹ۔ ہری ہری مچھلی کے ہرے ہرے انڈے، جلدی سے بوجھو پہیلی ورنہ پڑیں گے ڈنڈے، یعنی مٹر کے دانے، مٹر۔ تین پیروں والی تتلی نہا دھو کے کڑاہی سے نکلی، سموسہ۔ ایک ڈبے میں 32 دانے، بوجھنے والے بڑے سیانے۔ تو یہ بہت آسان سے پہیلیاں تھیں، امید ہے پسند آیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔